السلام علیکم، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ہم ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں، پیش خدمت ہیں آپ کے لیے۔ یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کی نیشنلٹیاں میڈرڈ کے اندر جمع ہیں، اور ان کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ آپ کی نیشنلٹیوں پہ دوبارہ کام شروع کر دیا گیا ہے، اور جو کام کرونا وائرس کی وجہ سے متاثر ہوا تھا اس کے اوپر دوبارہ کام ہونا شروع ہو گیا ہے، اور پچھلے کئی دنوں سے کئی نیشنلٹیاں پاس بھی ہوئی ہیں اور ان کی ریکریمنٹ تو بھی آئی ہیں، انہوں نے ڈاکومنٹ بھی لوگوں سے مانگے۔ یہاں پہ ایک بات غور طلب ہے، اور وہ اس کا حل ابھی تک نہ تو ہمارے پاس ہے نہ کسی آفیشیل بندے کے پاس ہے، اور یہ طریقہ بھی بڑا ہی عجیب و غریب سا نکالا ہے منسٹری آف جسٹس نے۔ آپ میں سے کئی نیشنلٹیاں جو ہیں اس کے اوپر لکھا ہوا ہے ریکریدو، مطلب ہے کہ وہ انہوں نے کوئی نہ کوئی چیز مانگی، اور اوپر آپ کو یہ بھی نوٹس آ رہا ہے کہ آپ کی کر پہ تاسیو دادانہ میں یا آپ کے گھر پہ لیٹر ڈال دیا گیا۔ لیکن ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، کچھ جو ہے نیشنلٹیاں جو ہیں ان کی تعداد تھوڑی ہے، ان کے اوپر لکھا آ رہا ہے کہ استن ان اسٹوڈیو، اسٹڈی کے اندر ہیں اسٹوڈیو۔ یہ جو پرانی نیشنلٹیاں ان کی بات نہیں کر رہے، پرانی سے مراد جو رجسٹر سول میں ڈائریکٹ جمع ہوئی ہیں، پرسنلی جمع ہوئی ہیں، مینولی جمع ہوئی ہیں، ان کی بات نہیں ہو رہی۔ یہ ان نیشنلٹیوں کی بات ہو رہی ہے جو تلیماتی کا آن لائن جمع ہوئی ہیں 2016 17 18 اور 19 میں، اور ان کا اسٹوڈیو لکھا آ رہا ہے۔ تو اسٹوڈیو کا مطلب ہے ان کا کوئی نہ کوئی فالتا ہے، لیکن اس کا کوئی آفیشلی نوٹیفیکیشن جو ہے نہ ہی کوئی اس کا طریقہ ہے چیک کرنے کا، نہ ہی کوئی ایسا انہوں نے لنک بھیجا ہے، اور یہ ایک اچانک کا آپ کو لیٹر آ جاتا ہے، جی آپ کا یہ فالتا ہے، آپ کا تاسے کا فالتا ہے، آپ کی فلاں چیز کا فالتا ہے۔ تو جن جن لوگوں کی جو تلیماتی کا جو آن لائن نیشنلٹی جمع ہوئی ہوئی ہیں ان کا اسٹوڈیو آ رہا ہے، وہ جو ہے وہ کوشش کریں جہاں جہاں انہوں نے نیشنلٹی جمع کرائی ہے وہاں پہ، یا جو ان کا ایڈریس ہے وہاں پہ اپنا جو ہے وہ بوسون جو ہے کوریو کا جہاں پہ ڈاک آتی ہے وہ بھی چیک کرتے رہا کریں آپ کا جو ہے وہ فالتا لگا ہے، یا وہ فالتا لگا سکتے ہیں اسٹوڈیو کی صورت میں، اور اس صورت میں جب تک وہ فالتا کلیئر نہیں ہوگا آپ کی نیشنلٹی تب تک کلیئر نہیں ہوگی۔ اور بڑی تیزی کے ساتھ دوبارہ کام شروع ہو گیا ہے، کرونا وائرس ہونے کے باوجود، کرونا وائرس کے ایمرجنسی کے باوجود فائلیں جمع بھی ہو رہی ہیں اور پاس بھی ہو رہی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہیں ریکوائرمنٹ جو ہیں آپ کی جو ریکریمنٹ تو ہیں یا فالتے جو لگ رہے ہیں وہ بھی آپ کو نوٹیفیکیشن آ رہے ہیں۔ تو اس بارے میں ذرا دھیان رکھیے گا، آن لائن مسلسل چیک کرتے رہیں نیشنلٹی، تاکہ آپ کو گاہے بگاہے جو ہے نئی صورتحال کا پتہ چلتا رہے۔ بہت شکریہ۔